الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله پھر سے ایک اور ویڈیو ریفلیکشن کے ساتھ حاضر ہیں. سورہ الاعراف کی 17th آیا ہے, عربی نہیں پڑھوں گا. اس میں اللہ تعالیٰ کو کہتا ہے کہ میں تیرے بندے کو آگے سے, پیچھے سے, رائٹ سے, لیفٹ سے بھٹکاؤں گا کہ ایونچولی وہ تیرا نافرمان ہو جائے گا. اب اس کی بڑی ڈسکشنز ہیں, بڑے مزے مزے کی کمنٹریز ہیں اور بڑے مزے مزے کے اس کے پرسپیکٹیو سے کہ رائٹ لیفٹ سے کیا مراد ہوگا اور آگے پیچھے سے کیا مراد ہوگا. لیکن امام فخر الدین رازی کے بڑا اچھے انٹرپریٹیشن ہے اس لحاظ سے, اور میں اسی انٹرپریٹیشن کو کیری فارورڈ کر کے تھوڑا سا اور کنٹمپرری لحاظ سے پیش کرنا چاہ رہا ہوں. اب کتنی خوبصورت آیا ہے, کتنی کنٹمپرری, کتنی کمال آیا تھا یہ کہ یہ لٹرلی جڑ سے پکڑ لیتی ہے ہر ٹین ایج کے مسائل کو, اور تعالیٰ وہ پہلے پریپیئر کر دیتا ہے کہ تم شیطان جو نا ایسے سے بھٹکائے گا, تمہیں بھٹکنا نہیں ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہم نے نہ پڑھا ہے قرآن, نہ اس کو سمجھا ہے اور نہ اس پہ دھیان دیا ہے. خیر کوئی نہیں, اب ہم سوچنے والی بات یہ ہے کہ چلو لیفٹ رائٹ پر سمجھ آ جاتی ہے تھوڑی سی, لیفٹ لیفٹ سے کیا مراد ہوگی, رائٹ سے کیا مراد ہوگی, بڑی کنٹمپرری وکیبلری ہے, سمجھ آ جاتی ہے لیفٹسٹ رائٹسٹ ایکسیٹرا. آگے پیچھے سے کیا مراد ہوگی, بائے ڈیو سب سے زیادہ بچے جو ہے نا بھٹکتی آگے پیچھے سے, ٹھیک ہے, آگے پیچھے سے کیا مراد ہوگی. امام فخر الدین رازی پٹ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ آگے پیچھے سے مراد یہ, آگے سے مراد ہے ایوری تھنگ وچ از ٹو کم, موت, قبر, آخرت, جہنم, جنت, آل آف دس از آگے, ٹھیک ہے. پیچھے سے کیا مراد ہے, پیچھے سے مراد ہے ایگزسٹنس, ریئلٹی, ٹھیک ہے, ہاؤ وی کیم ٹو بینگ, ایولیوشن, بگ بینگ, آل دیز وسوسات جو ہمیں آ جاتے ہیں. تو آگے سے بھی اٹیک کرے گا, پیچھے سے بھی اٹیک کرے گا. اور اب مزے کی بات ہے, اگر کوئی سوچنے والے لڑکے ہیں, زیادہ تر تو لڑکے ویسے ہی بھٹکے ہوئے ہیں, ان کو مطلب پرواہ نہیں ہے, دے آر کیئرلیس. لیکن اگر کوئی سوچنے والے لڑکے ہیں, کچھ سوچنے والے بچے ہیں, لوگ ہیں, تو زیادہ تر یہ دو چیزیں پریشان ہوتے ہیں کہ بھائی موت کیا ہوگی, موت کے بعد کیا ہوگا, موت کے بعد کیسے ہوگا, کیا جہنم ہے, کیا جنت ہے, اللہ تعالیٰ مرسیفل ہے تو پھر جہنم کیوں ہے, اور ایسے ہے تو ویسے کیوں نہیں ہے. آل آف دس از آگے سے بھٹکانا, ویسے پیچھے جا رہے ہیں. یار یہ ہم خدا کو کس نے بنایا, خدا نے تو ہمیں بنایا, لیکن خدا کو کس نے بنایا, یا پھر یہ ہم بندر کی جین سے کیسے ایوالو ہوئے, اور ایولیوشن اور بگ بینگ اینڈ آل دس سٹف جس سے ہم بھٹک گئے, ٹھیک ہے. بڑی خوبصورت مطلب بتا رہے تھے پہلے آپ کو کہ تمہیں شیطان بھٹکائے گا, شیطان ایولیوشن سے بھٹکائے گا, تو شیطان جو ہے میری آخرت کے میری حقیقت سے بھٹکائے گا, تو مجھے بھٹکنا نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور لیفٹ رائٹ سے بھی مراد ٹپکل لیفٹ رائٹ نہیں ہے, لیفٹ سے مراد یہ ہے کہ بہت زیادہ نرم نہ ہو جانا, ٹھیک ہے نا, اپنے ایمان اور اپنے فیک اپنے شرکت کو نہ بھول جانا. رائٹ سے مراد یہ ہے کہ غالب نہ کر لینا اپنے اوپر کوئی کچھ ایکسٹریم احکام. اونلی اف وی پے اے لٹل اٹینشن ٹو واٹ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہیز سینڈ ٹو اس, اونلی اے لٹل اٹینشن, تو مجھے سمجھ آ جائے ساری بات کہ کیسے اسلام میں بھٹکائے گا, اور ہم نے کیسے لڑنا ہے اس سے, اور کیا ہے اور کیسے نہیں ہے. وہی ایگزیکٹ مسئلے ہیں جو آج کے ٹین ایجر کے بڑے سائنٹیفک مسئلے ہیں, وہ ایگزیکٹ مسئلے ہیں. اللہ قرآن میں پہلے ہی بتا دیے کہ تمہیں آگے سے ہی بھٹکائے گا, پیچھے سے بھٹکائے گا, تمہیں زیادہ لبرل بنا دے گا, ٹھیک ہے, تم زیادہ جو ہے نا پیس لو اینڈ انسانیت ایک مذہب ہے اور انسانیت ایک دین ہے, اور اس طرح کا بھی بنا سکتے ہیں لیفٹ سے, اور رائٹ سے تو زیادہ ہی ایکسٹریمسٹ, ٹھیک ہے, دہشت گرد بنا سکتا ہے. بائی دا وے لیفٹ اور رائٹ جو ہے نا وہ لبرل اسٹینڈ پوائنٹ سے نہیں, لیفٹ اور رائٹ اسلامی اسٹینڈ پوائنٹ سے بات کر رہا ہوں میں, ٹھیک ہے. بڑی ضروری بات ہے, یہ ٹپکل لیفٹ اور رائٹسٹ والی نہیں ہے, یہ اسلامی لحاظ سے لیفٹ اور رائٹ ہے. اینی ہاؤ, تو تعالیٰ پہلے ڈال رہی ہے کہ یہ چار طریقے ہیں تمہیں ساتھ بگڑے گا. تمہیں آگے کی آگے آنے والے کے لیے کنفیوز کر سکتا ہے, تمہیں جو پیچھے ہوا ہے اسے کنفیوز کر سکتا ہے, تمہیں زیادہ اس چیز میں غالب کر سکتا غلوب کروا سکتا ہے, زیادہ اس چیز جگہ پہ غلوب کروا سکتا ہے, تمہیں بچ کے رہنا ہے, بڈل میں رہنا ہے. اچھا مزے کی ایک اور بات بھی ہے, یہ آیت آئی جب شیطان نے بات کی اللہ تعالیٰ کو, تو یہ فرشتے بڑے پریشان ہو گئے. فرشتے چاہے نا بڑے امپتھیٹک ہو گئے انسانوں کے لیے کہ یار یار کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ انسان کیسے پہنچے گا پھر. تو اللہ نے بتایا کہ میں نے انسان کے دو دروازے نہیں بھی کھولے ہوئے ہیں, اس نے آگے سے اٹیک کرنا ہے, پیچھے سے اٹیک کرنا ہے, رائٹ سے اٹیک کرنا ہے, لیفٹ سے اٹیک کرنا ہے, لیکن دو ڈائریکشنز ابھی بھی ہم دو دروازے میں نے بھی کھولے ہوئے انسان کے لیے, اوپر اور نیچے. اوپر سے وہ دعا کرے, نیچے سے وہ سجدہ کرے, تو میں اس کو بچاؤں گا انشاءاللہ اپنے حکم سے, ٹھیک ہے, میں اس کو بچاؤں گا. تو
यही बात है, बड़ी खूबसूरत बात है, मैं पहले उतार दिया कुछ चार और यही चार बजे हुआ, तो मुझे पाँच बजे बजा नहीं पा सकते आप, पाँच बजे कोई है ही नहीं, यही पाँच चार चीज़ें से मेरा बच्चा भटक जाता है, दीन से दूर हो जाता है या दीन को गलत ले लेता है। और यह तो हमें थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए कि यार हम जो है ना मामला तो कैसे लेके चल रहे हैं और क्या मामला है और क्या नहीं है। बाकी अल्लाह तीन समझना सीखना सिखा आसान फरमाया हमारे लिए। अल्लाह हाफ़िज़।